يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. آپ جملہ برادران اسلام اور خواتین ملت کا اسٹوڈیو اسلام میں تہ دل سے استقبال کرتے ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی اور سارے لوگوں کو بھی مصیبتوں سے بلاؤں سے اور اس وقت جو کرونا وائرس ہے اس کے اثرات سے بھی اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے. اس ملک کے اندر بھی جو کوششیں ہو رہی ہیں اس کو دور کرنے کے لیے وہ کوششیں کامیاب ہوں, اور لوگوں کو بھی چاہیے کہ حکومت کی ان باتوں کا خیال کر کے ان کا تعاون کر کے ان کا ساتھ دیں تاکہ ہم بھی محفوظ رہیں اور دوسرے بھی ہم سے محفوظ رہیں. ہمارا ایک سیریز تھا اور ہے اپنے گھروں کو اسلامی گھر کیسے بنائیں. گھر تو سب کے ہوتے ہیں, مسلمان کے ہوتے ہیں, کرسچن کے ہوتے ہیں, یہودیوں کے ہوتے ہیں, نان مسلم کے ہوتے ہیں, مسلمانوں کے ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ ویسے بھی ہوتے ہیں ان کا گھر جو ہے ہر جگہ زمین میں کہاں بھی گئے تو وہاں گاڑ لیے ڈیرا اور گھر بنا لیے, چار دن رہے, سو دس دن رہے, چلے, ایسے بھی ہوتا ہے. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے لیکن کہیں بھی زمین ملتی ہے وہاں جا کے گھر اپنا بسا لیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر بھی جہاں کام ختم ہوا تو دوسری جگہ چلے گئے. ایسے بھی میرے خیال میں انڈیا میں 2-4 لاکھ لوگ ایسے ہوں گے, کنسٹرکشن کا کام ہے, دوسرا کام ہے, دوسرا کام ہے, اور یہ خانہ بدوش جن کو کہتے ہیں ایسے لوگ ہیں, پتہ نہیں کتنے لاکھ ہوں گے. یہ تو ایسے بہت سارے لوگ ہیں, لیکن ہمارا یہاں مقصد ہے ایک مسلمان کا گھر کیسے ہونا چاہیے, ایک مسلمان کو ماڈل ہوم کیسے بنانا چاہیے. وہ کنسٹرکشن کے لحاظ سے نہیں بلکہ دعا, ذکر, اذکار, ان سب لحاظ سے ایک ماڈل گھر کیسے بنانا چاہیے. اس سلسلے میں ہم آپ کو تقریباً 6 باتیں بتا چکے, ریپیٹ کر کے بتا چکے. آج ایک بات اور بتاتے ہیں, گھر میں داخل ہونے کی اور نکلنے کی دعا. یہ بھی ایک چیز ہے کہ میں نے اس سے پہلے بھی اس کو ذکر کیا, اب بھی ذکر کرتے ہیں. یہ 6ٹی بات ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہونے کے لیے جو دعا سکھائے ہیں وہ ہے اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج, بسم اللہ ولجنا, بسم اللہ خرجنا, والا ربینا توکلنا. اللہ تیرا نام لے کے گھر میں آ رہے ہیں, اللہ تیرا نام لے کر ہی گھر سے باہر بھی جائیں گے, اور تجھی پر بھروسہ رکھیں گے اللہ. ایسی دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوتے وقت پڑھنے کے لیے بتائے ہیں. گھر سے نکلتے وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائے ہیں دعا پڑھ کے گھر سے نکلنا چاہیے. بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, اللہ کا نام لے کر میں گھر سے نکلتا ہوں, اللہ ہی پر میرا بھروسہ ہے, اور کوئی طاقت کوئی قوت مجھے آکسیڈر سے, برائی سے, شیطان سے بچانے کی سوائے اللہ کے کسی اور کے پاس نہیں ہے. یہ دو دعا بھی گھر میں آنے جانے کے لیے اللہ کے رسول نے فرمائی ہے. اب ہم آتے ہیں ایک 7ویں بات کی طرف. یہ بات ہے بعض گھروں میں شیطان کا بسیرا ہو جاتا ہے. گھر بناتے ہیں, پہلے سے وہاں شیطان آباد تھے تو جاتے نہیں, وہیں رہتے ہیں.
फिर उसके बाद कुछ शैतान ऐसे रहते हैं जो घर वालों को तकलीफ़ नहीं देते, वो अच्छे जिन होते हैं। कुछ शैतान अपनी तबीयत को जो है बताते रहते हैं, हमेशा घर वालों को परेशान करते रहते हैं। इसके लिए भी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं बताई हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो बताया, आयतुल कुर्सी पढ़कर सोते हैं तो शैतान करीब नहीं आता, एक दुआ यह भी है। और एक दुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाई कि जो आदमी के सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें पढ़ेगा, ये दो आयतें उसके लिए काफ़ी हैं, उसकी हिफाजत के लिए काफ़ी हैं, उसकी परेशानियों के लिए काफ़ी हैं, जिन और शैतान के असरात से के लिए काफ़ी हैं। बल्कि बाज़ लोगों ने यहाँ तक भी लिखा वो पूरी रात की इबादत के लिए काफ़ी हैं, और वो आयत है आमन रसूल, इसको पढ़कर सोना चाहिए, ऐसी भी एक हदीस में आया। और एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम सूरह बकरा पढ़ो, सूरह आल इमरान पढ़ो, ये दोनों सूरतें अल्लाह ने नाजिल की हैं, ये अल्लाह का गोया ख़जाना है। जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है वहाँ शैतान नहीं रहता, शैतान घर को छोड़ के भाग जाता है, इसलिए हमको सूरह बकरा पढ़ते रहना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल्लाह कतब किताबन क़ब्ल अन यख़लुक़ अस्समावाति वल अर्दा बि अल्फ़ आमीन अनज़ला मिन्हु आयतैनी ख़तमा बिहमा सूरत अल-बकरा वला तुक़्रआनी फ़ी दारिन सलासा लयालिन यक़रबुहु अश्शैतान। अल्लाह ताला ने आसमानों को ज़मीनों को पैदा करने से 2000 साल पहले अल्लाह ताला ने कुरान लिख दिया, कुरान हो गया अल्लाह का। अल्लाह ने उनमें से दो सूरतें नाजिल की अल्लाह ताला ने, सूरह बकरा और सूरह आल इमरान। जिस घर में 3 दिन तक सूरह बकरा पढ़ी जाएगी वहाँ शैतान नहीं आएगा, ऐसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। लिहाजा हमको सूरह बकरा घर में पढ़ना चाहिए। ला यदखुलु बैतन तुक़्रऊ फ़ी सूरतुल बकरा, उस घर में शैतान अंदर नहीं आ सकता जिसमें सूरह बकरा पढ़ी जाती है। लंबी सूरह है, बड़ी सूरह है, 2.5 पारे के करीब है, लेकिन शैतान के असरात से बचने के लिए इस सूरह मुबारक को पढ़ना चाहिए, इसको पढ़ना चाहिए और ज़ोर से पढ़ना चाहिए। घर में जो भी हैं जब वो पढ़ेंगे मगरिब के बाद बैठ के पढ़ेंगे तो समझिए कि साहब सवा घंटे में ये पूरी सूरह पढ़ लेंगे। कुरान की आयतें पढ़ते वक्त तजवीद का भी ख्याल करना और ज़रा माना मतलब भी मालूम हो तो और भी अच्छा है, नहीं तो कम से कम तजवीद का ख्याल करना, जल्दी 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 नहीं पढ़ना। और इसी तरह बाज़ लोग बेवकूफ़ होते हैं, वो एक हर सतर पर उंगली फेरते फेरते जाते हैं, पाव मिनट में एक पेज पढ़ते, ऐसे भी कुछ बेवकूफ़ हैं, ये नहीं। इत्मीनान से पढ़ना चाहिए और पूरी सूरह पढ़ना चाहिए ताकि फिर शैतान का असर घर में ना हो, तो पढ़ना चाहिए अगर शैतान को घर से भगाना है, इसलिए कि शैतान बहुत काम करते हैं। एक तो बुरे बुरे ख्वाब बताते हैं, घर वालों को परेशान करते हैं, चोर शैतान होते हैं, घर से क्या क्या सब चुरा के ले जाते हैं, पैसा जेवर ये सब हड़प कर देते हैं, मालूम ही नहीं होता आप कितना भी रखें, कैसे भी रखें, कितनी भी जो है ताली किली डाल के रखें, शैतान आसानी से उठाकर लेकर चले जाता है। उसको भी तो ख़रीदना करना होगा ना दुकानों से, कोई मिठाई भी ये भी वो भी, इसलिए हमारे पैसे निकाल के ले चुरा के दुकानों में जाके इंसान की तरह ख़रीद लेता है, खाता है, वैसे शैतान भी होते हैं। लिहाजा ये अगर शुरू हो जाए बहुत मुश्किल, चोर शैतान, इन सब के लिए बहुत सारी दुआएं हैं। गर्ज ये है कि साहब शैतान को घर से भगाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वजीफ़े बताए हैं
ان میں سے ایک تو میں نے بتا آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, دوسرا بتایا آمن الرسول, اور تیسرا بتایا سورہ بقرہ پوری شروع سے آخر تک پڑھنا چاہیے, اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ گھروں کی حفاظت فرماتے ہیں, لہٰذا گھروں کے اندر اس کا ہم کو خیال کرنا چاہیے. اب آتے ہیں ہم آٹھویں بات کی طرف, وہ ہے گھر میں شرعی علم, گھر میں دین کی باتیں ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ تحریم کے اندر آیت نمبر 6 ہے, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ, اے ایمان والو خود کو بھی اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ, یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے. لہٰذا ہمارا فریضہ بنتا ہے گھر کے جو ذمہ دار ہیں وہ اپنے گھر کے اندر جتنے لوگ ہیں سب کو دیندار بنانے کی کوشش کریں, بچے ہیں ان کو بھی, بچیاں ان کو بھی. بیوی کے متعلق بھی اس سے پہلے بہت ساری باتیں آئی ہیں کہ بیوی کی اصلاح کیسے کی جائے, یہ سب ہونا چاہیے. ایک بات جو ہم بالکل غافل ہیں وہ ذرا مشکل ہے لیکن ہمت کرنا چاہیے, گھر میں بہت ساری کام والیاں رہتی ہیں مسلمان کام والیاں, ان کو دین سے کوئی تعلق نہیں رہتا ہے, ان کو پردہ ادب نماز یہ سب ان کو بتانا چاہیے, یہ نہیں کہ اچھا کام کرتی ہے پیسہ کم لیتی ہے خوش ہو کے رہ گیا, ایسا نہیں ہونا چاہیے, ان کو بھی دین کی باتیں بتانا سمجھانا چاہیے. جو نان مسلم عورتیں گھر میں کام کرتی ہیں ان کے ساتھ کچھ ایسا ہمارا ادب احترام سلوک ان سے ہونا چاہیے, وہ خود اسلام سے متاثر ہو, کبھی کبھی موقع ملے تو ان کو بتانا چاہیے ہمارے دین میں ایسا ہے, میں تمہاری تنخواہ فوراً دے دوں گی, دیر نہیں کروں گی, اس لیے کہ ہمارے نبی ایسا بولے ہیں. کبھی یہ بتانا چاہیے کہ ہم لوگ 5 وقت نماز پڑھتے ہیں, ایسا کبھی کبھی ہم ایسا کرتے ایسے بول کے ان کو سمجھانا چاہیے, اس کے بدلے ہم کو جنت ملے گی اور جو بھی اسلام کو قبول کر کے عمل کرے گا اس کو جنت ملے گی. ایسی بھی دعوت و تبلیغ کی باتیں ان کو کی جا سکتی ہیں. یہ اصل میں ہوتی ہیں عورتوں سے بات کرنے کے لیے عورتیں ٹھیک ہوتی ہیں, مرد لوگ ان سے بات کرتے ہوئے ذرا جھجکتے ہیں کہ بہرحال وہ بھی عورت ہے اور کم عمر کی ہے تو اور بھی زیادہ پریشانی ہے, تو اس طرح ان کو بھی دعوت و تبلیغ کرتے رہیں, تو گھر میں جتنے لوگ ہیں ان کو دعوت و تبلیغ کرتے رہیں. اسی طرح امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس سلسلے میں لکھتے ہیں, باب تعلیم الرجل امتہ واہلہ, اس بارے میں ایک آدمی کی ذمہ داری ہے اپنی باندی کو بھی اپنے گھر والوں کو بھی دین کی باتیں سکھائے. اس سلسلے میں ایک حدیث لاتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت میں سے 3 لوگوں کو ڈبل ثواب ملے گا. ایک وہ آدمی جس کے پاس کوئی باندی تھی, باندی بولے تو اس سے پہلے بولا ہوں کہ جو کافروں کی لڑکیاں ہم کو ملتی ہیں جنگ کے بعد, پھر وہ مسلمان بھی ہو جاتی ہیں, وہ ہمارے گھر میں رہتی ہیں, ہم چاہے تو رکھیں بیوی کی طرح اس کو اور سب چاہیں تو بیچ دیں, ایسا سب ہے. کسی آدمی کے پاس کوئی باندھی تھی, اس نے اس کو پڑھایا لکھایا سمجھایا سارے ادب وغیرہ سکھا کے پھر آزاد کیا, اس کو آزاد کر کے شادی کر لیا, تو ایسے آدمی کو ڈبل ثواب ملتا ہے. وہ امام بخاری رحمۃ اللہ اس حدیث کو لا کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ گھر کے لوگ اگر نوکران بھی ہیں تو ان کو بھی دین کی باتیں ہم کو سمجھانا چاہیے, ان کو بتانا چاہیے. اس ضمن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو انہوں نے ذکر کیا, اس لیے آپ اس کو یاد رکھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ مدینہ کی کچھ عورتیں آئیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, آ کر کہنے لگی اللہ کے رسول آپ کی باتوں سے فائدہ اٹھانے کا مردوں کو بہت موقع ملتا, ہم کو موقع ہی نہیں ملتا, کچھ پوچھنا بھی چاہیں تو مرد حاوی ہو جاتے ہیں, وہی سب آپ کے پاس رہتے ہیں. اللہ کے رسول ہمارے لیے ایک دن مقرر کیجئے نا, ہم سب عورتیں جمع ہوں گی اور آپ آ کے وہاں واز نصیحت کیجئے, جو کچھ ڈاؤٹ ہوگا اشکال ہوگا ہم سب آپ سے پوچھ لیں گے.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اچھا سمجھا, کہا ٹھیک, دن کون سا؟ انہوں نے کوئی بھی مقرر کیا, فلاں دن, کہا اچھا کس کے گھر میں جمع ہوں؟ فلاں عورت کے گھر میں, گھر بڑا رہا ہوگا, اچھا فلاں دن فلاں عورت کے گھر میں سب جمع ہو جاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور جا کے عورتوں کو خطاب کیا, عورتیں سب وہاں جمع تھیں, ان کے سوالات اشکالات کیا کیا تھے وہ سب پوچھی. تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہم لوگ جو عام طور پر کام کو جاتا ہے, آفس کو ادھر ادھر جاتے ہیں, اللہ نے کچھ ہم کو علم دیا ہے, کوشش کریں کہ عام طور پر سیٹرڈے سنڈے چھٹی ہوتی ہے, اس دن گھر میں ایک دینی پروگرام رکھیں, گھر والوں کو جمع کر کے کوئی کتاب پڑھیں یا کچھ باتیں کریں یا کچھ واقعات سنائیں, ایسا کچھ بھی کریں, ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ آدھا گھنٹہ ایسا دین کی باتیں کریں سب کو جمع کر کے گھر والوں کو, اور اگر ہو سکا تو خاندان کے لوگوں کو بلا لیں, صاحب آ جاؤ اس طرح فلاں دن ہمارے پاس پروگرام ہے, وہ بھی آ جائیں گے, ہو سکا تو محلے کی دوسری عورتیں بھی آ جائیں گی, دوسرے لوگ بھی آ جائیں گے, مرد بھی آ جائیں گے, عورتیں بھی آ جائیں گی, ان سب کو ہم دین کی باتیں بتا سکتے ہیں. یہ بہت اچھا طریقہ ہے, اس کا خیال کرنا چاہیے, اپنے گھر کو وہ بنانا چاہیے دینی علم کا سینٹر, اس کو ہم نے کہا گھر میں شرعی علم حاصل بھی کرنا چاہیے, لوگوں کو دینا بھی چاہیے. بہت سارے شہروں میں ایسا ہے ہر چھٹی کے دن, ہفتے میں ایک دن چھٹی ہوتی نا, اگر سات آٹھ گھر ہیں رشتہ داروں کے, ایک ایک گھر میں اتوار اس اتوار کو فلاں گھر میں, اس اتوار کو فلاں گھر میں, اس اتوار کو فلاں گھر میں, ایسا جمع ہوتے ہیں پورے. اور اگر سمجھیے کہ صاحب کسی کے چار پانچ بیٹیاں ہیں تو چار پانچ داماد ہیں تو سب کو دعوت دیتے ہیں کہ صاحب اتوار کے دن سب ہمارے گھر میں کھانا کھانا, تو بیٹیاں بھی جمع ہوتے ہیں داماد بھی جمع ہوتے ہیں. یہ اچھا طریقہ ہے, لیکن کھانے پینے کا فنکشن ہے یہ, اس میں کیا بھی خیر و برکت نہیں ہے, بلکہ دیکھا جائے تو کچھ فضول خرچی بھی ہوتی ہے, مرغی پکانا فلاں کرنا بریانی پکانا, ٹائم ویسٹ کرتے ہیں اور کتنا بچتا وچتا ہے وہ سب اٹھا کے پھینکتے بھی ہوں گے. یہ خیر و برکت کا پروگرام نہیں ہے, خیر و برکت کا پروگرام یہ ہے کہ صاحب آپ اس دن کوئی دینی پروگرام رکھیں, آپ خود بھی اگر تقریر کر سکتے ہیں تو دین کی باتیں, کتنے پرابلمس ہیں رشتہ داروں کو ان پر غور کریں, ان کو کیسا حل کریں, اور یہ سب جو ہے ان کو ہونا چاہیے. اگر آپ تقریر نہیں کر سکتے تو کسی مولوی صاحب کو بھی بلا لے سکتے ہیں اس دن کہ آپ آئیے آدھا گھنٹہ تقریر کیجئے, وہ تقریر کریں گے, یا نہیں تو بلا نہیں سکے تو کوئی کتاب پڑھ کے سنانا چاہیے, بہت ساری کتابیں اچھی اچھی کتابیں ہیں ان کو پڑھ کر سنا سکتے ہیں, وہ بھی نہیں ہوتا تو کیسٹ ملتے ہیں دینی بیان کے دینی پروگرام کے, وہ جو ہے سن سکتے ہیں. یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے صاحب کسی مولوی صاحب سے درخواست کریں کہ آپ ساڑھے سات سے لے کر آٹھ بجے تک ایک پروگرام کیجئے, آپ وائس میسیج بھیجئے, نہیں تو جو ہے کانفرنس فون کے ذریعہ ہم آپ سے تقریر سننا چاہتے ہیں, کچھ اشکال ہو تو پوچھنا چاہتے ہیں, ایسا سب اس پروگرام میں شامل کرے تو ٹھیک ہے. صرف کھانے کے لیے ہر ہفتہ جمع ہونا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے اور کوئی پسندیدہ بات بھی نہیں ہے, بیکار کی باتیں ہوں گی, ہو سکتا ہے کہ صاحب کسی کی برائی بھی بیان کرتے ہوں گے, اس لیے کہ مجلس جب بھی جمع ہوتی ہے کسی کی برائی بیان کرنے کے لیے لوگ ہمیشہ رہتے ہیں, ایسے نہ ہونا چاہیے, بلکہ آپ کوشش کیجئے اس مجلس کو دینی مجلس بنا دیں, اس کو جو دینی پروگرام کے لیے بنا دیں تو یہ بہت اچھا ہوگا, ورنہ تو عورتیں اپنا ٹائم بہت ویسٹ کرتی ہیں, سب آنے والے ہیں, 12 آدمی آنے والے ہیں, 14 آدمی آنے والے ہیں, کیا پکانا, کتنے آئٹم رہنا, کھٹے کتنے رہنا, میٹھے کتنے رہنا, سب بیکار. اب رمضان آنے والا, اللہ کرے کہ رمضان تک سارا ملک امن و شانتی کا ملک بن جائے, ساری بیماریاں ختم ہو جائیں گے اور رمضان کی جو ہماری عبادتیں اللہ تعالیٰ ان کو قبول کرنے کی اللہ تعالیٰ عبادتیں کرنے کی توفیق دے, اور رمضان خیر و برکت کا مہینہ بنائے, کھانے پینے کا مہینہ نہ بنائے. رمضان میں آپ نے دیکھا کہ عورتوں کی ایک ہی فکر, ظہر کے بعد یا عصر سے پہلے چولہے کے پاس چلے جائیں گی, پسینہ بہتے رہے گا, کڑھائی میں تیل ابلتا رہے گا,
usme bade bachche ye sab dal ke bas pakate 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 iftar tak pakate rahenge kya sawab milega ek paise ka sawab nahi milega ramzan mein to bhooke rehne ki koshish karna ghar mein pakane ka mahina 11 hai bahar se manga ke khane ka ek mahina ramzan kya bhi nahi chula band kar diye bahar se pakaye do lokma kha liye ho gaya roza rakhne ka ye matlab nahi ki khoob khaye jaisa kam galat samjhe hain ye isliye bola ke sab ramzan mein is tarah auratein karti hain allah unko bachaye uska khayal karna chahe jahan is tarah majlisein hoti hain agar auratein auratein hain to behtar hoga ke koi aurat unse khitab kare kisi aurat ko alima ko bula liye bula ke unse bole ke sab deen ki baatein batao haiz kya hai nifas kya hai aur sab namaz kab zaruri hai kab zaruri nahi hai roze ke adab kya hain कोई औरत ही बयान करे तो औरतें फ्री उनसे मसला भी पूछ सकती हैं मर्दों से पूछने के लिए औरतों को थोड़ी शर्म आएगी लेकिन औरत अगर होगी तो सब उनके लिए बहुत आसान है समझना भी आसान है समझाना भी आसान है इसलिए किसी औरत को तलाश करना चाहिए और अगर कोई औरत नहीं मिलती है तो कोई आलिमा तो कोई औरत जो है वो पढ़कर सुनाएगी उसमें जो आलिमा नहीं है किताब पढ़कर सुनाएगी इसका ख्याल करना चाहिए دوسری بات یہ کہ عورتوں کو چاہیے کسی عالمہ کو بلا کے ان کی تقریر سنیں اور ان کی باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور اگر ایسا نہیں ہو سکتا عالم صاحب ہی کہیں سے بیان کریں وہ بھی اس کا ہو سکتا ہے جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بتائے علماء کو تقریر کرنے کے لیے دعوت دیں اور کوئی عالمہ ہو تو عورتوں کے لیے زیادہ بہتر ہے ان سب باتوں کا ہم کو خیال کرنا چاہیے اسی طرح اور بھی کچھ باتیں ہیں ان کا بھی ہم کو خیال کرنا چاہیے نویں بات ہے گھر میں لائبریری قائم کرنا ایک مسلم آج کل بہت سارے لوگ اگر بچے ان کے پڑھتے ہیں اسکول وغیرہ کے اندر ضرور کہاں بھی جاتے ہیں تو کوئی بھی کتاب ملتی ہے تو لے کر آتے ہیں ہماری بچی کے لیے ہمارے بچے کے لیے وہ سب امبلی ماما ہو یا ٹنکل اسٹار ہو ایسا کچھ بھی ملتا ہے نا لے کر آتے کتنی قیمت ہی کتاب رہتی ہے اس کو سب لے کر آتے ہاں بچے پڑھیں گے نا بچوں کے لیے لاتے بچے پڑھ کے پھاڑ کے پھینک دیتے لیکن ایک مسلمان کو چاہیے کہ اپنے گھر میں ایک چھوٹی سی لائبریری منی لائبریری قائم کرے جہاں بھی جاتے کتب خانوں میں وہاں سے کیا اچھی کتاب ہے وہ خرید کے لانا چاہیے آپ کے گھر میں اگر اردو ہے تو اردو کتاب خرید کے لائیے تمل ہے تو تمل کتاب خرید کے لائیے انگریزی ہے تو انگریزی کتاب خرید کے لائیے بہت سی کتابیں دینی کتابیں ملتی ہیں انگریزی میں بھی تمل میں بھی اردو میں بھی ایسا خرید کے لا کے ایک چھوٹی لائبریری ہمارے گھر میں رکھنا چاہیے یہ کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کوئی کتاب آپ کو بہت اچھی آئی پسند آئی بہت اچھی کتاب ہے آپ اس کو چار پانچ لے کر ایک تو لائبریری میں رکھیں اور دوسری تین چار کتابیں اپنے رشتہ داروں کو بانٹیں ان کو بھیجیں یا جو آپ کے دوست احباب ہیں یا سہیلیاں ہیں ان کو دیں تحفے میں یہ کتاب میں خرید کے لائی یہ بھی دعوت و تبلیغ کا ایک اچھا ذریعہ ہے تو ایسے کتابیں کی الماری یہ کھونی چاہیے گھر میں ترتیب کے ساتھ ان میں کتابیں رکھنا چاہیے اس کے کیٹلاگ بھی بنانا چاہیے اور صاحب ایک شلف دو شلف تین کتنے رہتے ہیں ویسے بنانا چاہیے تو کتابیں لا کر رکھنے سے بچوں کے اندر اور گھر والوں کے اندر پڑھنے کا شوق پیدا ہوگا لہٰذا گھروں کے اندر ایک لائبریری ہونی چاہیے اب یہ لائبریری میں کیا کتابیں رکھنی چاہیے علماء سے پوچھ کر معلوم کریں تو اچھا ہے صاحب کون سی کتاب اچھی ہے کون سی کتاب مفید ہے وہ دیکھ کر بتائیں گے اس کے مطابق آپ کو کتاب لا کے رکھنا چاہیے اب کتابیں رکھنے کے لیے آپ کیا کریں کتابیں خریدیں بہت ساری جگہوں میں کتاب فری ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہیں خالی وہ یہ نہیں کہ صاحب فری کہاں ملتی ایسا نہیں آپ جو پیسہ خرچ کرتے ہیں کھانے پینے پہننے اوڑھنے کے لیے اس میں سے تھوڑا پیسہ دینی کتابیں خرید کر لائبریری بنانے کے لیے خرچ کرنا چاہیے میں تو جہاں جہاں اسکول وغیرہ کو جاتا ہوں اپنی ذمہ داری ہے وہاں میں اناؤنس کرتا ہوں جو بچے بچیاں کتاب خریدیں گی
aadha paisa wo dengi, aadha paisa school dega, management degi. Aise bahut sari bachchon ko main batata. To uski wajah se bachchiyan 50 rupaye ki kitab khareedti hain to 20 rupaya 25 rupaya wo deti hain aur school unko 20 25 rupaya deta hai taaki unke andar ilm ka shauk badhe aur unko jo hai din ka shauk badhe. Aise himmat afzai bhi karni chahiye ke sahab jo kitab khareedte bachche wagaira bhi agar koi kitab khareede to unko himmat afzai karna chahiye. Acha ye kitab khareede kya bahut achhi kitab hai. Ab kitabein bahut rehti hain, ye to pure din ki baatein rehti hain. Aisi badi badi kitab hoti hai, choti choti kitabein bhi hoti hain. Maslan duaon ki kitab, khali duaein rahenge. Uzu ke diya sone ki dua, uthne ki dua, latrin ko jaane ki, khane ki, peene ki, aisi dua kitab. Aur baaz kitab aise khane peene ke aadab Islam mein, aisi choti choti booklet boliye na, booklet ki tarah hoti hai. Aisi kitni cheeze hain choti choti, aisa khareede to jaldi jaldi padh ke yaad karke khatam kar dete hain. Nahi to puri kitab milti hai Islami tarze zindagi. Aisi ek kitab hai, bahut sari kitab hai Islami tarze zindagi. Achhi kitabein hain. Sheikh Jabir Jazairi Rahmatullah Alaih hamare ustad ki ek kitab hai ke sahab Islami tarze zindagi, usko urdu mein tarjuma karke naam likhe hain. Achhi kitab hai sahab, pura unhone aqeeda bhi aur sahab Islami farais bhi, ahkam bhi, aadab bhi, qiyamat bhi sab usme zikr kar diya hai Islami tarze zindagi mein shuru se aakhir tak. Bahut achhi kitab hai, 250-300 safhe ki kitab hai, bahut mukammal hai. To liyaza aise koi kitab khareedte hain to bahut sari cheeze uske andar aa jati hain, warna to phir alag alag kitabein khareedein. Ab kaun si kitabein khareedni chahiye? Aap kyunki urdu ya angrezi mein hain, angrezi ki to list unhone nahi di hai, albatta unhone list di hai kitabon ki, urdu kitabon ki. Liyaza urdu kitabon ke sath aap isme arbi bhi talash kar rahe hain to aapko arbi milegi. Ek aur bahut achhi baat hai ke jiski jis aadmi ki jis alim ki kitab ko hum apne is dars ke liye rakhe hain, Salihul Munajjid, inka ek website hi hai, bahut behtareen hai. Uske andar sawal jawab ka bhi aapko jo hai mauka hai. Sare din ki baatein aapko maloom hongi, website mein aap daal lenge to bahut sari baatein aapko maloom hogi. Islam ka, Islam question and answer, ye hai website unka. To dalenge to aap har cheez usme pad sakte hain. Unhone pata nahi 12 zabanon mein logon ko taiyar kiya hai, Arabi, Angrezi, Urdu, Tamil, Telugu, aisi kitni zabanon mein unka ye program hai Islam ka. Koi bhi aapko jo zaban maloom hai usme aap isko padhenge to bahut acha hoga. Liyaza baz unki jo kitabein aap khareedenge usme ek baat to ye hai, Tafsir Ahsanul Bayan bahut aasan hai, bahut achhi hai, usko khareedne ki koshish kijiye. Hadith ke andar bahut sari cheeze hain, lekin Umdatul Ahkam ye kitab hai mukhtasar lekin bahut mufeed kitab hai, uska tarjuma ho chuka hai, usko khareed kar padhne ki koshish kijiye. Isi tarah Riyazus Salihin hai, iske andar ahkam bhi hain, adab bhi hain, usko padhne ke liye koshish kijiye. Fiqhul Hadith ye kitab hai urdu ke andar, usko bhi padhne ki koshish kijiye. Aqeedah ke andar aap Taqwiyatul Iman bahut achhi kitab hai, usko padhne ki koshish kijiye. Usi tarah Kitabut Tauheed Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab ki kitab hai, usko padhne ki koshish kijiye. Aur uske alawa bhi bahut sari kitabein hain, un sab ko padhne ki koshish kijiye. Khaas kar ye jo wo hain firqe hain, Qadiani kaun hain aur sahab ye Barelvi kaun hain, ye kitabein agar aap padhenge to aur bhi zyada acha rahega. Liyaza ye chand kitabon ke naam main bataya. Us kitab ke andar jo Arbauna Nasiha ki hadith hai uske andar bahut sare naam hain, aur kyunki sirf naam hai isliye un kitabon ko aap padhne ki koshish kijiye, khareediye aur ek choti library banaiye. Is tarah humne ab tak aapko 9 aadab bata diye ke sahab ek islami ghar banane ke liye in 9 baaton ka khayal karna chahiye. Inshaallah baaki baatein bhi aapko batane ki koshish karenge. Allah se dua hai ke Allah taala hamare gharon ko muslim gharana banaye, shaitan ko dur rakhe, nek logon ke basne ka Allah taala hamare gharon ko ghar bana de aur Allah taala khair o barkat nazil farmaye. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.